अस्सलाम वालेकुम। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 और आयत नंबर 79 मा काना लिबशरिन अन युतियहुल्लाहुल किताबा वल हुक्मा वन नबुव्वता सुम्मा यक़ूल लिन्नास कुनू इबादन लि मिन दूनिल्लाहि वलाकिन कुनू रब्बानिय्यिन बिमा कुंतुम तुअल्लिमूनल किताबा व बिमा कुंतुम तदरुसून। यहाँ जो ये तर्जुमा लिखा हुआ है फतवा जालंधरी साहब का कि किसी आदमी को शाया नहीं कि खुदा तो उसे किताब और हुकूमत और नबूवत अता फरमाए और वो लोगों से कहे कि खुदा को छोड़कर मेरे बंदे हो जाओ, बल्कि उसको ये कहना सजावार है कि अहले किताब तुम उलमाए रब्बानी हो जाओ क्योंकि तुम किताब खुदा पढ़ते पढ़ाते रहते हो। इनके तर्जुमे से भी बात काफ़ी हद तक वाज़ेह है कि किसी भी आदमी को ये है ही नहीं कि अल्लाह उसे किताब हुकूमत नबूवत भी दे दे तो वो लोगों को कहे कि अल्लाह को छोड़कर मेरे बंदे हो जाओ। यानी अल्लाह के रसूल भी ये नहीं कह सकते कि तुम कुरान को छोड़कर अल्लाह को छोड़कर मेरी ताबेदारी नहीं, मेरी हदीसों की बुखारी या मुस्लिम वगैरह की इत्तबा कर लो, ऐसा कहीं नहीं कहा। बल्कि वो भी यही कहेगा कि ए लोगों तुम रब्बानी हो जाओ, यानी रब वाले हो जाओ। और किस लिए कि तुम किताब पढ़ते पढ़ाते रहते हो। इस आयत को भी ज़रा सही से समझ लें कि मा काना लिबशरिन नहीं है किसी आगाही देने वाले के लिए। ये आदमी की बात नहीं हो रही, बशर कहते हैं आगाही देने वाले को, तो नहीं जो आगाही दे रहे हैं खास तौर पर नहीं है किसी आगाही देने वाले के लिए। अन युतियहुल्लाहुल किताबा, ये कि अल्लाह तो उससे अल किताब दे, क्योंकि जो आगाही देने वाला होता है वो पहले अल किताब को समझता है तो आगाही देता है। अगर अल किताब नहीं समझ रहा तो वो आगाही देने के काबिल नहीं हो सकता। तो नहीं है किसी आगाही देने वाले के लिए कि उसे तो अल्लाह अल किताब दे वल हुक्मा और अहकामात दे, किताब में ही अहकामात है, वह नबूवत और उससे वो सरफराजी और बुलंदी दे। यानी नबूवत जो है वो सरफराजी और बुलंदी है, ये भी नबूवत है कि जो किताब दी गई। सुम्मा यक़ूल लिन्नास, फिर वो ये कहे लोगों के लिए कुनू इबादन ली कि हो जाओ ताबेदार मेरे लिए, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के अलावा से, वलाकिन कुनू रब्बानिय्यिना, लेकिन वो ये कहे कि तुम रब वाले हो जाओ, तुम भी रबूबियत देने वाले हो जाओ, रब वाले हो जाओ, रब की पाबंदी का इख्तियार करने वाले हो जाओ। बिमा कुंतुम, उस पर जो तुम हो, तुअल्लिमूनल किताबा, तुम्हें अल किताब का इल्म दिया जा रहा है, व बिमा कुंतुम तदरुसून, यानी उस पर जो तुम इससे दर्स ले रहे हो। तो दर्स भी जो आप ले रहे हो वो गैर अल्लाह की किताब से नहीं, तुअल्लिमूनल किताबा, तुम्हें अल किताब का इल्म दिया जा रहा है, वो बिमा कुंतुम तदरुसून, और तुम इससे ही दर्स ले रहे हो। तो ये जो है आगाही देने वाला सबसे पहले अल किताब को समझता है तो आगाही देने वाला होता है। अल किताब में अहकामात हैं और इससे ही आपकी बुलंदी और सरफराजी है। तो ये हो ही नहीं सकता कि वो लोगों को ये कहे कि तुम अल्लाह को छोड़कर मेरे लिए ताबेदार हो जाओ, बल्कि वो ये कहेगा कि तुम रब वाले हो जाओ। रब वाले किस लिए कि तुम अल किताब का तुम्हें इल्म दिया जा रहा है और तुम्हें इसी से दर्स दिया जा रहा है। तो लिहाजा किताब से बाहर कहीं जाना भी नहीं है और इसी के ज़रिए बात समझना है। तो ये हो गया कि इस तरह से सब कुछ। अब हम क्योंकि कुरान के ही दावेदार हैं और सिर्फ कुरान की ही बात कर रहे हैं, तो ये किस लिए कर रहे हैं, हम कुरान के अलावा कोई और किताब क्यों नहीं ले रहे हैं? तो इसकी बेइंतहा वजह है, लेकिन बात इस वक्त क्योंकि सिर्फ कुरान की आयतों से हो रही है, लिहाजा मैं इधर उधर आम फहम अंदाज में जवाब देने के बजाय कुरान की आयत के हवाले से ही बात करूँगा। सलामुन अलैकुम। पैगाम को दरमियान में रोककर आप सब देखने और सुनने वालों से कि जिन्होंने अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराह मेहरबानी इस कीमती और कुरान की सही फहम देने वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को ऑल पर दबाएं ताकि आप सबको आने वाली वीडियोस का लिंक YouTube की तरफ से बजरिया नोटिफिकेशन डायरेक्टली मिल जाया करे। शुक्रिया। इसके अलावा इन वीडियोस को देखकर अगर कुरान से रग़बत पैदा हो जाए तो बराह करम लाइक के बटन को भी क्लिक कर दिया करें। डॉक्टर शाह आलम के इन पैगामात का मकसद तमाम सुनने और देखने वालों को कुरान की सही फहम मिल जाए और मुरव्विजा तराजिम से निजात दिलाई जा सके। अब खोल लें सूरह मोहम्मद सूरह नंबर 47 और आयत नंबर 1 और 2। ये अल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि अज़ल्ला अमालहुम वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व आमनू बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन व हुवल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम कफ़्फ़र अन्हुम सय्यातिहिम व अस्लहा बालहुम। जो फतवा जालंधरी साहब ने तर्जुमा लिखा है वो जिन लोगों ने कुफ्र किया और खुदा के रास्ते से रोका, खुदा ने उनके अमाल बर्बाद कर दिए, और जो ईमान लाए और नेक अमल करते रहे और जो किताब मोहम्मद पर नाजिल हुई उसे मानते रहे और उनके परवरदिगार की तरफ से बरहक है, उनसे उनके गुनाह दूर कर दिए और उनकी हालत संवार दी। ये इन्होंने रिवायती तर्जुमा ये कर रखा है। बहरहाल चलें इन दो आयतों को समझ लें कि ये क्या है।
الذین کفروا، جو لوگ انکار کرتے ہیں، وصدوا عن سبیل اللہ، اور وہ اللہ کے راستے کے بارے میں زبردستی رکاوٹ بنتے ہیں. سدو جو ہے صاد دال واو، یہ سد راہ بننا یعنی زبردستی رکاوٹ بننے کے لیے کہا جاتا ہے. تو جو لوگ انکار کرتے ہیں یعنی وہ اللہ کے راستے کے بارے میں زبردستی رکاوٹ بنتے ہیں، زبردستی روکتے ہیں. اضل اعمالہم، ان کے اعمال خوب ضائع ہو گئے، ان کے اعمال اکارت ہو گئے یا گمراہ ہو گئے، ضائع ہو گئے، بھٹک گئے، گم ہو گئے. آپ کوئی بھی الفاظ کہہ سکتے ہیں، تقریباً ہم معنی الفاظ ہیں یہ اردو کی وجہ سے، یعنی کہ ایک ہی لفظ کے کئی معنی ہیں. جو میں عربی کے ایک لفظ کے ایک ہی معنی کی بات کروں لیکن وہ بھی اس کے بنیادی معنی سے انحراف نہ ہو. اب اردو زبان کی وجہ سے وہ ادائیگی میں فرق تو ہو سکتا ہے، جیسے گمراہ ہونا، ضائع کرنا، بھٹک جانا، گم ہو جانا، یہ سب تقریباً مرادف الفاظ ہیں، ایک ہی جیسے معنی دینے والے، لہٰذا استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم ایک جگہ تو کہیں ضائع ہو رہا اور دوسری جگہ کہیں نہیں جی اس کا نتیجہ بھی مل رہا ہے، ایسا الٹ نہیں ہو سکتا. تو یہ اللہ یہاں پر کہہ رہا ہے کہ جو لوگ انکار کرنے والے ہیں اور اللہ کے راستے کے بارے میں زبردستی رکاوٹ بنتے ہیں، ان کے اعمال خوب ضائع ہو گئے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور جو لوگ ماننے والے ہیں یعنی وہ مکمل صحیح عمل کرنے والے ہیں. وآمنوا بما نزل علی محمد، اور وہ مانتے ہیں اس کو جو محمد پر نازل کیا گیا. وہو الحق من ربہم، اور وہی ان کے رب سے الحق ہے. کفر عنہم سیئاتہم، تو دور کر دی جائے گی ان کے بارے میں، انکار کروا دیا جائے گا ان کے بارے میں ان کی برائیوں کا. واصلح بالہم، اور ان کے حال کی اصلاح کر دی جائے گی. تو یہ ہے بنیادی بات کہ ہم جو ہیں وہ نزل علی محمد جو ہے یہ اصل میں رب سے حق ہے. اس حق کو مانتے ہوئے ہی ہمیں اس کے مطابق اپنے عمل کی اصلاح کرنی ہے اور اسی کو ماننا ہے، تو جب جا کر یہ بات ہو سکے گی. اب محمد پر کیا نازل ہوا ہے؟ تو محمد پر سوائے قرآن کے علاوہ اور کچھ نازل نہیں ہوا. اور یہ بات بھی قرآن ہی بتاتا ہے. میں یہی کہا کہ اگر تفصیل میں جاؤں تو بہت لمبا ہو جائے گا، لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ صرف ایک ایک آیت کے ذریعے بات سمجھا دیں اور زیادہ آگے نہ جانا پڑے. تو اس کے لیے اب آپ سورہ نمبر 10 یعنی سورہ یونس اور آیت نمبر 15. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَٰذَا وَبَدِّلْهُ قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ مِنْ تِلْقَاءِ نَفْسِي إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَىٰ إِلَيَّ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. اب یہ جو فتح محمد جالندی صاحب کا ترجمہ ہے کہ اور جب ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو جن لوگوں کو ہم سے ملنے کی امید نہیں وہ کہتے ہیں کہ یا تو اس کے سوا کوئی اور قرآن بنا لاؤ یا اس کو بدل دو. کہہ دو کہ مجھ کو اختیار نہیں ہے کہ میں اسے اپنی طرف سے بدل دوں، میں تو اسی حکم کا تابع ہوں جو میری طرف آتا ہے. اگر میں اپنے پروردگار کی نافرمانی کروں تو مجھے بڑے سخت دن کے عذاب سے خوف آتا ہے. تقریباً بات صحیح ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے. یہاں سے بالکل واضح ہے کہ اللہ نے صرف قرآن ہی نازل کیا. محمد پر کیا نازل کیا؟ قرآن ہی نازل کیا. اور قرآن بھی کیا ہے کہ وہ اسی میں پورا دے کر جا رہا ہے، قرآن کے علاوہ کچھ نازل نہیں ہوا. یہاں سے یہ واضح ہے. قرآن میں کیا ہے کہ آیتیں بیان کی ہوئی ہیں. اب اس کو ذرا صحیح سے سمجھ لیں. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب ان پر سمجھ کر پڑھی جاتی ہیں ہماری بیان کی ہوئی آیتیں، ہماری واضح آیتیں. قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا، تو کہتے ہیں وہ لوگ جو ہماری ملاقات کی امید نہیں رکھتے ہیں، ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَٰذَا وَبَدِّلْهُ، کہ دو ہمیں اس کے علاوہ سے کسی قرآن کو یا اسے بدل دو. صرف قرآن کی بات نہیں کرو، اس کے علاوہ سے کچھ دو، بخاری دے دو، مسلم دے دو، ترمذی دے دو، یا اپنے باپ دادا کے آبا و اجداد کی دے دو، اپنے معاشرے کی دے دو، کچھ بھی دے دو. اور بدل ہو یا اس کو ہی بدل دو، قرآن ہی ہٹا دو. ہم کسی بھی کتاب سے ہدایت لے لیں، جیسے آج بھی لوگ کہتے ہیں کہ ہم بائبل سے لے لیں، تورات سے لے لیں، فلاں سے لے لیں، حالانکہ کوئی کتاب اصل حالت میں لا کر تو دکھا دیں، لیکن بہرحال چلیں. تو اب یہ کیا ہے؟ یہ کون لوگ کہتے ہیں؟ وہ لوگ جو یہ امید نہیں رکھتے ہیں کہ اللہ سے بھی ملاقات ہوگی، کبھی اللہ کو بھی جواب دہ ہونا ہے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس قرآن کو چھوڑو، اس کے علاوہ کچھ لے آؤ یا اسے بدل دو. قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ، تو کہو یہ میرے لیے ہے ہی نہیں کہ میں اسے بدل دوں. من تلقائی نفسی، کہ میں پیش کر دوں اپنی نفسیات سے، اپنی سوچ سے. ان اتبع الا ما یوحی الی، اگر میں اتباع کرتا ہوں تو صرف جو حکم کیا گیا ہے میری طرف. انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، اور بے شک مجھے تو خوب خوف ہے کہ اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو انتہائی دورانی کی سزا حاصل کر لیں گے. یعنی مجھے انتہائی دورانی کی سزا، اپنے رب کے انتہائی دورانی کی سزا کا وہ خوف ہے اگر میں اس کی نافرمانی کروں
تو یہ انتہائی دورانی کی سزا نہ آ جائے۔ تو محمد پر صرف قرآن نازل ہوا اور اس قرآن کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے، قرآن ہی سے سمجھنا ہے، قرآن ہی سے لے کر آنا ہے، اور یہ قرآن کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ تو میرے خیال میں کافی وضاحت ہو گئی ہے، تو اتنا ہی کافی ہے، مزید کوئی تشنگی رہ گئی ہو کیونکہ مختصراً کا ہے اور کوشش کی ہے میں نے کہ مختصراً ہی سمجھاؤں۔ السلام علیکم۔